Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا وقال تبارك وتعالى إذا جاء أجلهم لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم الله رب العزة نے اس کائنات کی تخلیق مقررہ وقت کے اندر پیدا کر کے انسان کو لمحات کا وقت کا پابند بنایا ہے وَسَخَرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ آسمان اور زمین اور جو کچھ اس میں ہے سب کو انسان کے کام میں لگا دیا ہے یہ سورج اور یہ چاند یہ اللہ نے انسان کے کام میں لگا دیا ہے کہ انسان اس سے اپنے وقت کا اپنے دنوں کا اپنے مہینوں کا اپنے سالوں کا اسے اندازہ لگا خود اللہ تعالیٰ نے یہ مقصد بتایا الشمس والقمر کے حسبان کہ یہ چاند اور سورج یہ حساب کا ذریعہ ہے یہ قمری سال یہ شمسی سال یہ کیلنڈر جن سے انسان دنوں مہینوں سالوں کا صدیوں ناپتا ہے پیمائش کرتا ہے یہ نہ آنے دیجئے گا ذہن میں کہ سورج اور چاند یہ دونوں اگر حساب کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں تو مولانا آپ حضرات کے قمری سال سے کیوں چمٹے ہوئے شمسی کیوں نہیں اس کی وجہ ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی دور جدید کا یہ سوال نہیں ہے یہ سوال تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے چلا آ رہا ہے اور اس سوال کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دی ہوتی ہے یسألونک عن الأهلة یہ لوگ پہلی تاریخ کی چاند کو بارے میں سوال کرتے ہیں اعلان کے بارے میں سوال قُلْ هِيَ مَوَقِيْتُ لِلنَّاسِ الْحَجِ آپ کہہ دیجئے کہ یہ لوگوں کے لیے وقت مقرر کرنے کا وقت معلوم کرنے کا ذریعہ ہے اور حج کے لیے تو عبادات کا تعلق اللہ نے چاند کے ساتھ جوڑا قمری نظام سے جوڑا رمضان کا تعلق چاند کے ساتھ عید الفطر کا تعلق روزے کا اختتام چاند کے ساتھ زکات ادا کرنا ہے چاند کے ساتھ قمری مہینے کے اعتبار سے اس لیے کہ اگر کوئی شخص شمسی سال کے حساب سے اگر وہ زکات ادا کرتا رہا
اسے اپنے ذہن میں ایک بات رکھنا ہوگی کہ ہر قمری سال چاند کے ذریعے جو ہم اوقات متعین کرتے ہیں، اللہ نے ہمارے لیے جو چاند کے ذریعے وقت کو مینج کیا ہے، یہ خالق ہے چاند کا بھی سورج کا بھی. یہ قمری سال ہر شمسی سال سے 10 دن چھوٹا ہوتا ہے، اس لیے 36 سال کے بعد 360 دن کا فرق پڑ جائے گا. کوئی شخص اگر جنوری فروری شمسی سال کے اعتبار سے زکات ادا کرتا رہا، 36 سال گزرنے کے بعد مفتیان کرام محدثین مشائخ تشریف فرما ہے، اس کو 1 سال کی اور زکات ادا کرنا پڑے گی، کیونکہ یہ 37 سال ہے. اس لیے شروع ہی سے اللہ تعالیٰ نے جب قرآن مجید میں ہمیں بتایا کہ عبادات کا تعلق اس چاند سے، لیکن چونکہ یہ شمسی سال ہمارے ہاں عیسوی سال کے اعتبار سے ہے، اور یہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے شروع ہوا، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ عیسوی کیلنڈر موجود تھا. اگر مطالعہ فرمانا چاہیں تو رحمت للعالمین سیرت طیبہ کی کتاب 3 جلدوں میں قاضی سید سلمان منصور پوری رحمہ اللہ کی کتاب، اس میں قاضی سید سلمان منصور پوری نے ایک جلد کے بالکل آغاز میں گول دائرہ بنایا، اور اس میں اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کیلنڈر تھے 20 کیلنڈر انہوں نے اس میں دکھا کر بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس تاریخ کو پیدا ہوئے. یہ ٹائم عیسوی سال کے اعتبار سے اصل میں اس کا تعلق صرف سورج کی وجہ سے ہونے سے نہیں مسترد کیا جاتا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ ہجری سال کو اسلامی سال کہتے ہیں، عیسوی سال کو غیر اسلامی ہے کیا؟ اس کا جواب وہ عیسوی ہے، غیر اسلامی نہ کہ عیسوی کہتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام سے پائے. اور ہمارا جو کیلنڈر ہے وہ ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق ہے، اس لیے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات مقدس سے جس کیلنڈر کا تعلق ہوگا اس کو اپنی زندگی میں انشاءاللہ رائج کرنے کی کوشش کریں. اور دوسرا جواب یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ابھی عرض کیا کہ عبادات کا تعلق چاند کے ساتھ ہے، روزہ چاند کے ساتھ، عید الفطر چاند کے ساتھ، عید الاضحیٰ چاند کے ساتھ، زکات چاند کے ساتھ، حج چاند کے ساتھ، عدت خاتون گزارے گی تو چاند کے حساب سے، والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن 14 شهرا، 4 مہینے 10 دن گزارے گی چاند کے اعتبار سے. یہ ہمیں ٹائم مینجمنٹ اللہ نے قرآن مجید میں سکھا دیا، لیکن اس کا تعلق چاند کے ساتھ. پھر وہی سوال ذہن میں کہ شمس والقمر بے پسبان، یہ سورج اور چاند دونوں حساب کا ذریعہ ہے، یہ اللہ نے قرآن مجید میں کہا ہے تو آپ سورج کو کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ تو اس کا جواب ذہن میں رکھ لیجیے گا کہ جناب یہ درست ہے کہ عبادات کا تعلق چاند کے ساتھ ہے، لیکن ایک عبادت ایسی ہے فرض عبادت کہ جس کا تعلق سورج کے ساتھ ہے. شمس والقمر کے پسبان، یہ سورج بھی حساب کا ذریعہ ہے، اور وہ فرض عبادت جس کا تعلق سورج کے ساتھ ہے وہ نماز ہے. فجر کا وقت اس وقت ہوگا جب صبح صادق ہوگی، یعنی ابھی سورج 15 ڈگری نیچے ہے، اس وقت جو سورج کی روشنی پھیلی ہوئی ہے اس میں صادق کہلا رہی ہے. فجر کے وقت کا آغاز اس کا تعلق سورج کے ساتھ،
فجر کا وقت ختم ہو رہا جب سورج طلوع ہوگا فجر کے وقت کے اختتام کا تعلق سورج کے ساتھ اللہ کے نبی عبادت میں خود دی اس کو بھی سوچی زہر کا وقت کب شروع ہوتا ہے جب زوال ہوتا ہے سورج جب سر سے ڈھلک کر اس کا سایہ مغرب کی طرف شروع ہوتا ہے تو زہر کا وقت شروع ہوتا ہے آپ نے پڑھا کہ جب دو مثل سایہ ہو جاتا ہے ایک فٹ لکڑی آپ نے گاڑی اس کا سایہ جب دو فٹ ہوتا ہے تو اس وقت زہر کا وقت ختم ہو رہا ہے عصر کا وقت شروع ہو رہا ہے اور جب سورج غروب ہو رہا تو عصر کا وقت ختم ہو رہا اور سورج غروب ہونے کے بعد مغرب کا وقت شروع ہو اور شفق کے غائب ہونے تک مغرب کا وقت رہا اور عشاء کا وقت شروع ہو گیا شفق کے غائب ہونے کے بعد اور پھر عشاء کا وقت شروع ہوا اور یہ رہے گا اس وقت جب سورج 15 ڈگری سے زیادہ نیچے ہوگا یعنی سورج ساجد سے پہلے اور فرمایا پانچوں نمازوں کے اوقات کا تعلق سورج کے ساتھ تو اللہ نے عبادات کا تعلق چاند کے ساتھ بھی رکھا سورج کے ساتھ بھی رکھا ہم جو ہجری سال کو اسلامی سال کہہ رہے ہیں ٹائم مینجمنٹ میں اس کی وجہ یہ ہے اس کا تعلق ہجرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور پھر یہ آج جو ورک شاپ منعقد کی گئی ٹائم مینجمنٹ کے سلسلے میں عجیب بات ہے کہ ہمیں اللہ تعالی نے یہ بتایا کہ یہ ٹائم مینجمنٹ یہ سیکھنے کی چیز ہے سکھانے کی چیز ہے آپ کو حیرت ہوگی باقی تمام عبادات کے لیے وحی آتی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مطابق عمل کرتے تھے علماء محدثین اساتذہ کرام موجود ہیں جب نمازوں کے اوقات سکھانے کا وقت آیا تو صحابہ سترہ کی وہ روایت ہے ملائیے جسے حدیث امامت جبریل امنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امنی جبریل عند البیت یوم العید جبریل علیہ السلام نے امامت کروائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام جبریل علیہ السلام پر پیچھے مقتدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو دن نمازیں پڑھائیں بیت اللہ کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جبریل علیہ السلام نے میری امامت کروائی ایک دن ہر نماز اول وقت میں پڑھا فجر کو اول وقت میں پڑھا زہر کو اول وقت میں پڑھا عصر کو اول وقت میں پڑھا مغرب کو دونوں دن ایک ہی وقت میں پڑھا عشاء کو اول وقت میں پڑھا پھر دوسرے دن جبریل علیہ السلام نے نماز پڑھائی امامت کرائی اور پھر ان نمازوں کو آخر وقت میں پڑھا اور پھر کہا جبریل علیہ السلام نے صحابہ سترہ کی اس روایت کے آخری الفاظ یہ ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں عرض کیا آدھا وقت الانبیاء من قبل یہ آپ سے پہلے انبیاء کا وقت ہے یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ بڑی نازل ہو جاتی کہ فجر کا وقت فلاں سے فلاں تک ہے زہر کا وقت فلاں سے فلاں تک ہے عصر کا وقت فلاں سے فلاں تک ہے یا ضرورت پیش آئی کہ جبرائیل علیہ السلام نے خود امامت کرا کے اوقات نماز سکھا معلوم ہوا زندگی کے اندر ٹائم مینجمنٹ کی ایک ایسی چیز ہے کہ جو سیکھنے سکھاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جبرائیل سکھانے کے لیے نمازوں کے اوقات اور پھر یہ کوئی اتفاق نہیں تھا کہ ایک واقعہ ہو جائے اس لیے کہ اس کے بعد جب نمازیں اوقات میں پڑھنے لگ گئے پانچوں نمازیں شروع ہو گئی تو بعض اوقات صلاح صحابہ سترہ کے اندر خود ترمذی کے اندر اس میں ایک اور روایت موجود ہے صحابی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے کہ ایک صحابہ
خاتونوں نے نمازوں کے اوقات کے بارے میں پوچھا, نمازوں کے اوقات کے بارے میں پوچھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صاحب سے کہا, خاتون معنا ان شاء اللہ, ہمارے ساتھ ٹھہرو تمہیں نمازوں کے اوقات معلوم ہوگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن تمام نمازوں کو اول وقت میں پڑھایا اور پھر دوسرے دن تمام نمازوں کو دوسرے وقت میں پڑھایا, اور پڑھانے کے بعد پھر پوچھا کہ وہ ساتھ کہاں ہیں جنہوں نے نمازوں کے اوقات کے بارے میں پوچھا. تو صاحب نے کہا جی میں دور سے آئے ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان دو دنوں میں ہم نے جو نمازیں اوقات میں پڑھی ہیں ہر وقت کا نماز وقت ان کے درمیان میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنوادی کو سکھایا. یہ بھی ہو سکتا تھا بیٹھے بیٹھے جیسے ہم پڑھاتے ہیں کہ جی زور کا وقت اللہ بجے سے اتنے بجے سے اتنے بجے تک, اور جناب اثر کا اتنے بجے سے اتنے بجے تک, پتا کے بارے میں اہمیت ہے کوئی ٹائم مینجمنٹ کی جو زندگی میں سکھائی جاتی ہے. اور پھر اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بھی کائنات کی تخلیق اوقات کو بیان کیا, وقت کو بیان کیا, خود نماز کے بارے میں فرمایا, ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. بے شک نماز انسان کا وقت مقررہ میں فرض کی گئی ہے. یہ وقت انسان کے لیے اتنا قیمتی ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت کے بارے میں جو عبادات کے بارے میں رہنمائی فرمائی, اور اپنی زندگی کے اوقات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح تقسیم کیا تھا. صحابہ سترہ کی روایت تمام محدثین کے ذہن میں, تمام اساتذہ کرام تشریف فرما ان کے ذہن میں موجود. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دن بھر کے اوقات کو تین حصوں میں تقسیم کیا. جزء النبی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاثة اجزاء, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سارے دن کو تین اوقات میں تقسیم کیا ہوا تھا. ایک حصہ وقت کا, ایک حصہ عبادت اللہ, اللہ کی عبادت کی, ایک حصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقف کیا ہوا تھا, تقسیم کیا ہوا تھا اپنے گھر کے, اپنے گھر کے ایک حصہ تقسیم کیا ہوا تھا لعامت المؤمنین ومصالحہم, عام ایمان والوں کے لیے, ان کی مصلحتوں کے لیے, ان کے کاموں کے لیے. ابھی تشریف لانے والے حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب سب کے شیخ, سب کے محترم, ابھی دعا بھی فرمائیں گے, نصیحتیں بھی فرمائیں گے. رو رو کر دیتے ہیں, کئی دفعہ رو پڑے, بڑے بڑے نیک لوگوں کے سامنے خطاب کرتے ہوئے روتے ہوئے یوں کہا, اپنے بچوں کو وقت دے دو تھوڑا سا, اپنے گھر والوں کو وقت دے دو تھوڑا سا, اور ٹائم بھی بتا دے. کہتے ہیں جب بی پی آئی ہو اس وقت نہ میٹنگ بلانا اپنے بچوں کی, میٹنگ اس وقت کال کرنا جب بلڈ پریشر ہائی نہ ہو, دیکھا ٹائمنگ کتنی عام ہے. انسان جب بے وقت تربیت کرنا چاہتا ہے, تربیت کے لیے بھی ٹائمنگ ہوتی ہے, ہر وقت تربیت نہیں ہوتی. آج بس اوقات ہم تھوڑی سی ٹائمنگ میں غلط نہیں کرتے, تربیت کیا کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے. گرمی کا موسم ہے, گھر کے اندر پانی پی کے جنہیں تشریف لے آئے اور بتا دوں میں کروں گی, میں انتظار کروں جیسا آپ نے فرمایا.
کا حاصل ہے. گھر میں شیشے کے گلاس استعمال ہوتے ہیں, بچے سے گلاس ٹوٹ گیا, باپ کو آج کھینچ کر ایک قدم توڑ دیا گلاس, پھر ایک دن گلاس ٹوٹ گیا, بچے سے پوچھا کس نے توڑا, کیا پتہ نہیں میں تو بھائی کو سچ بولتا ہے, ہنستا ہے, جھوٹ بولتا ہے, بچ جاتا ہے, جیسے یہ بچ گیا. اس لیے کہ حضرت مولانا آشف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ نے یہی بات لکھی اور فرمایا کہ یہ استاد بھی بسا اوقات جب پٹائی کرتا ہے, غلط وقت پہ پٹائی کرتا ہے, یہ تشفی غیظ کے لیے پٹائی کرتا ہے, تربیت کے لیے نہیں کرتا, یہ اپنے غصے کو بجھانے کے لیے کرتا ہے, تربیت کے لیے تعلیم نہ کرتا. اس وقت میں کیا کام کرنا ہے یہ ٹائم مینجمنٹ سے سمجھ میں آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اوقات مقرر کی, اور میں نے اس حدیث کو بہت مختصر کر دیا کہ بہت تفصیلی حدیث ہے, تقریباً یہ 12 لائنوں کی حدیث ہے. اس میں پڑھیے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اوقات کو تقسیم کیا ہوا تھا, پھر اس کے اندر تقسیم در تقسیم ہے. اور اگر کوئی صحابی, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی صحابی اس ٹائم مینجمنٹ سے نکل کر عبادت بھی کرنا چاہتا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو مسترد کر دیا, مسترد کر دیا. آج جیسے آپ کے لائف سٹائل میں آپ نے نیند سلیپ میں نیند کے بارے میں آپ نے پہلے میں ایک صحابی نے اس نیند کے مسئلے کو بھی مینجمنٹ کے دائرے سے باہر جب نکالنے کی کوشش کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا. تین ہزار تشریف لائے تھے سب حضرات کے دیہوں میں, 3000 تشریف لائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات معلوم کیے, پورے ٹائم مینجمنٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے دن کے معمولات, رات کے معمولات سارے معلوم کیے, اور معلوم کرنے کے بعد ایک صاحب کا درجہ کہنے لگے. انہوں نے دیکھا کتنی نمازیں پڑھتے ہیں, کتنے روزے رکھتے ہیں, کتنا رات کو سوتے ہیں, کتنا جاگ کرتے ہیں. ایک صاحب کو روزے کی عبادت بڑی اچھی لگی, کہنے لگے کہ میں ہمیشہ روزے رکھوں, کبھی افطار نہیں کرتا, ان کو روزہ اچھا لگا. ایک صاحب تھے وہ کہنے لگے میں کبھی شادی نہیں کروں, ہمیشہ بغیر شادی کے رکھوں, اللہ کی عبادت کروں. کوئی بری بات تو نہیں کی, ہاں ہمیشہ روزے رکھنا تو بری بات ہے, اللہ کی عبادت کرنا, بی بی بچوں کے جبیلوں میں نہ پڑنا. تیسرے صاحب پتہ کیا کہنے لگے, کہنے لگے کہ میں آئندہ کبھی رات کو نہیں سوؤں گا, میں رات کو عبادت کیا کروں گا, جاؤں گا کبھی نہیں سوؤں گا. دیکھا ان کے دل کو لگا کہ رات کو عبادت کرنا اس میں بہت زیادہ بڑی کام کی بات ہے, کہنے لگے میں ہمیشہ رات کو عبادت کروں. آپ حضرات مشائخ کو معلوم کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جب ان تینوں افراد کی بات پہنچی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم لوگ نیکی میں مجھ سے آگے نہیں بڑھ سکتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تینوں کو کہا تم لوگ نیکی میں مجھ سے آگے نہیں بڑھ سکتے, یہ نیند کے اوقات کو خراب کر دینا یہ کوئی نیکی نہیں ہے. دن بھر میں کھانے پینے کے اوقات کو خراب کر دینا, مینجمنٹ سے نکال دینا یہ کوئی نیکی نہیں ہے.
بیوی بچوں کے نظام سے اپنے آپ کو نکال دینا کوئی نیکی نہیں ہے. نیکی کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق. فرمایا اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تینوں حضرات کو, ان لنفسک علیک حق وان لزوجک علیک حق, تمہاری جان کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے بیوی بچوں کا بھی تم پر حق ہے. آج یہ انسان وقت پہ سوتا ہے, وقت پہ جاگتا ہے, یہ انسان وقت پہ کام کرتا ہے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو انسان کو اتنا ٹائم مینجمنٹ میں اتنا پابند کر دیا ہے, آپ کو ہے کہ یہ نماز اتنی بڑی عبادت ہے. اگر کوئی شخص عند الطلوع وعند الغروب وعند الاستواء, عین سورج کے طلوع ہوتے وقت, عین سورج کے غروب ہوتے وقت, عین نصف نہار کے وقت اگر کوئی انسان نماز پڑھنے لگے تو آپ کہتے ہیں حرام کام کرتا. میں تو نماز پڑھ رہا ہوں, اللہ کے بندے لیتے ٹائمنگ غلط ہے, لیکن ٹائمنگ غلط ہے, یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق نہیں ہے, تیری نماز ہی نہیں ہوتی. تو کتنی لمبی قرآت کر لے, کتنا باوضو ہو کر نماز پڑھ لے, اس کو سجدہ کرنا حرام, غلط ٹائم. اور آخر میں عرض کرتا چلتا ٹائم مینجمنٹ میں ایک طرف تو یہ جو سائنٹیفک باتیں ہیں یہ بھی ذہن میں رکھیے, اور سب سے اہم بات یہ کہ ٹائم مینجمنٹ کے اندر کبھی اپنے ذہن سے اپنی سوچ سے ٹائم ٹیبل ایسا مت بنائیے گا جس میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی خلاف ورزی. یہ آخری مزمش پھر میں الفاظ بنا رہا ہوں, ایسا ٹائم ٹیبل مت بنائیے گا جس میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہوتی ہو, اگرچہ وہ ٹائم فریمنگ, وہ ٹائم کی تقسیم, وہ وقت کی تقسیم آپ نیک کام کے لیے کریں. بہت عجیب بات ہے, اگرچہ وہ نیک کام کے لیے, لیکن اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر اس ٹائم میں, اس ٹائم فریم میں اگر حکم پورا نہیں ہو رہا, یاد رکھ لیجیے وہ نیکی نہیں ہے, کچھ اور ہے. یہ انسان عید الاضحیٰ کے ان 3 دنوں کے اندر قربانی نہ کرے تو کہے کہ پیسے کسی بیوہ کو دے دیے جائے, کسی کی مدد کر دی جائے, نہیں قبول ہو رہا اللہ کے نزدیک. اس وقت ٹائم میں جانور کو ذبح کر, بیوہ کو دینا بھی نہیں کی. آج معاشرے میں ہمارے ہمیں اپنے ٹائمنگ کے اندر غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ ہم بسا اوقات اس کام کو نیک سمجھ رہے ہوتے ہیں, لیکن عین اس وقت جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم اس وقت میں متوجہ ہوتا ہے اس کی فکر نہیں ہوتی. جو بات عرض کرنی تھی بہت درد دل کے ساتھ کھلے انداز میں عرض کر, جو وقت ہے کام کرنے کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتایا اس کو چھوڑ کر اسی وقت میں کوئی اور کام کرنا, آپ حضرات محدثین اساتذہ تشریف فرمانے, حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ ان کے ساتھ یہ ہو گیا, یہی بات جو بھی بتا رہا ہو گیا. کیا میں دیوی جی کی روایت آپ جو وہاں ملے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت تشکیل دیا اور چند صحابہ سے کہا کہ آپ سب کے سب فلاں جگہ پہنچ جائیں, ایک وقت تشکیل دیا اور اس وقت کو بھیج دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے.
اس فہرست میں. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں, جمعہ کا دن تھا, جمعہ کا دن تھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح صبح کو وقت بھیج دیا, جمعہ کا دن تھا. عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے سوچا جمعہ کا دن ہے, مسجد نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جمعے کی نماز پڑھ لیتا ہوں, نماز پڑھنے کے بعد پھر جا کر وہاں پہنچ جاؤں گا, بڑی آسانی سے مجھے پتہ چل جائے گا, سارے ساتھی روانہ ہو گئے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کی نماز پڑھا لی, ساری جامعہ ترمذی کی روایت کا ترجمہ عرض کر رہا ہوں, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کی نماز پڑھا لی, پلٹ کر دیکھا تو عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ کا سوال کیا, اے عبداللہ ابن رواحہ آپ یہاں کہاں؟ عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں چاہتا تھا کہ جمعے کی نماز آپ کے پیچھے پڑھ لوں مسجد نبوی, پھر جا کر ان سے مل جاؤں پہنچ جاؤں جمعے کی نماز پڑھنا گناہ تو نہیں, بہت بڑا نیکی کا کام ہے. مسجد نبوی میں جمعے کی نماز پڑھنا یہ معمولی کام تو نہیں, بہت بڑی بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں ان کے پیچھے جمعے کی نماز پڑھنا کتنا اونچا کام ہے, کوئی برے کام کی نیت تو نہیں کی تھی عبداللہ ابن رواحہ, لیکن انہوں نے یوں کہا کہ یا رسول اللہ صاحب, میں چاہتا تھا کہ جمعے کی نماز آپ کے پیچھے پڑھ لوں مسجد نبوی میں, پھر میں وہاں پہنچ جاؤں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے عبداللہ ابن رواحہ, اگر تم دنیا اور جتنا آسمان و زمین کے درمیان جو کچھ ہے اگر سب کچھ خرچ کر ڈالو تو جو میرا کہنا مان کر وہاں پہنچ گئے تھے ان کے ثواب کو تم نہیں پہنچ سکتے. بات کو سمجھنا ہوگا, اس ٹائم میں نبی کا کیا فرمان ہے, اس ٹائم میں اللہ کا کیا فرمان ہے. آج ٹائم مینجمنٹ کے اندر ایک مسلمان کو یہ سوچنا ہے کہ اس وقت اللہ کا کیا حکم ہے. اگر آج یہ مسلمان یہ سمجھنا شروع کر دے کہ اس وقت نماز کا حکم ہے, اس وقت کھانے کا حکم ہے, اس وقت کھانا بند کرنے کا حکم ہے جیسے روزے کے اندر ہوتا ہے, اس وقت یہ کام کا وقت ہے, اگر یہ مسلمان ایسا ہو جائے تو اس کے لیے کوشش کرنا, ٹائم مینجمنٹ والوں کو مبارکباد دینی پڑے گی, انہوں نے بہت بڑا کام کیا. ٹائم مینجمنٹ والوں سے یہ بھی گزارش کروں, یہ تو اللہ نے جبرائیل علیہ السلام سے کام کرا, اپنے نبی کو ٹائم مینجمنٹ ٹائم سکھانے, نمازوں کا اوقات سکھانے کے لیے جبرائیل علیہ السلام کو امامت کرانی پڑی تھی بیٹھنے کے پاس. یہ تو اتنا اونچا کام ہے, اللہ رب العزت اس نشست کو قبول کرتا ہے, اور ہم مسلمانوں کے لیے اللہ رب العزت وقت کی قدر کرنا چاہتے ہیں اور اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو قیمتی بنانے کی اللہ توفیق عطا فرماتا ہے. اس لیے کہ اللہ نے جو اپنے ہاں ٹائم کی مینجمنٹ بتائی ہے, اللہ نے جو بتائی ہے, جو قرآن مجید میں بتائی ہے, وہ آخری ٹائم فریم یہ ہے کہ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون, جب موت کا فرشتہ آ جائے گا تو اس وقت جب اس کا ٹائم ہو جائے گا روح نکالنے کا, لا يستأخرون عنه ساعة ولا يستقدمون, پھر وہ ایک لمحہ نہ آگے ہوگا نہ پیچھے ہوگا. اللہ کے وقت کی بڑی پابندی, تو آپ فرما لیجیے گا الحمد للہ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا الله آج جو اس وقت کی قدر اور اس کی زندگی میں نظم بنانے کے لیے جو تربیت کی جا رہی ہے اور جس کام کا بیڑا اس ٹیم نے اٹھایا, یا اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا, یا اللہ جتنے اقابل اپنی بڑی ٹیم کی اوقات میں سے یہاں تشریف لائے, یا اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا,
یا اللہ جتنے ہمارے مانگنی نے کہا اس مجلس کو سجا لے لے راتوں کو جاگتے رہے اور آج بھی سارا دن کام کرتے رہے اے اللہ ایک ایک کو جزائے خیر عطا اے اللہ یہ وقت قبولیت کا وقت ہے سارے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے یا اللہ پوری امت مسلمہ کو وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا یا اللہ ہم سب کو بھی اپنی زندگیوں میں اپنے گھروں میں اپنے کاروبار میں اپنی عبادت میں یا اللہ ہمیں وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا یا اللہ جس کام کے لیے جو وقت اور جس وقت میں تیرا حکم ہو آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو اے اللہ ہر حالت اس کو ترجیح دینے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو لوگ بیمار ہیں سب کو شفا کامل نصیب کر جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو اور دعا کی طرفیں فرمائیں گے ایک ایک منتظم جو کراچی سے تشریف لائے جو لاہور سے تشریف لائے اور وہ تمام ادارے جنہوں نے اس میں تعاون کیا یا اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرما یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.